بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، لائے ہیں آپ کے لیے بہت قیمتی نسخہ پیٹ اور وزن کو کم کرنے کے لیے۔ جو حضرات پیٹ بڑھ جانے کی وجہ سے یا وزن زیادہ ہو جانے کی وجہ سے پریشان ہیں، چل نہیں سکتے، کام کاج نہیں کر سکتے، ان کے لیے یہ نسخہ بہت ہی قیمتی تحفہ ہے۔ تو لکھ لیں یہ نسخہ، اور تیار کرنے کا، استعمال کرنے کا طریقہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ سب سے پہلے آپ نے سبز دھنیا لینا ہے۔ سبز دھنیے کے آپ نے تازہ دھنیے کے 20 پتے لے لینے ہیں۔ یہ مقدار جتنی میں بتا رہا ہوں اتنی ہی لیں، زیادہ یا کم نہ کریں، کیونکہ یہ دیسی نسخے جتنے بھی ہوتے ہیں ان کے فائدے کا، ان کے اثر کا انحصار ان کی تیاری اور ان کی مقدار پہ ہوتا ہے۔ تو آپ نے سبز دھنیے کے تازہ 20 پتے لے لینے ہیں۔ 20 پتے لے کر اچھی طرح ان کو پیس لیں، رگڑ لیں۔ اس میں آپ نے آدھا لیمبو، لیمبو کاٹ کے دو حصے کر کے آدھا لیمبو، اس کا رس آپ نے مکس کر لینا ہے اچھی طرح۔ یہ دونوں چیزیں اچھی طرح مکس کر کے، لیمبو کا رس اور سبز دھنیا، اس کو ایک کپ گرم پانی میں، گرم پانی ایک کپ لے کر اس کو اچھی طرح آپ نے مکس کرنا ہے، اچھی طرح حل کریں۔ نیم گرم پانی ہو تو یہ تینوں چیزیں مکس کر کے، سبز دھنیے کے پتے اور آدھا لیمبو کا رس اور ایک کپ گرم پانی، صبح نہار میں خالی پیٹ آپ پی لیں۔ 7 دن تک یہ کریں، انشاءاللہ دیکھیں آپ کا وزن، پیٹ بالکل کم ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ اور ساتھ ساتھ ایک کام اور آپ کریں، صبح نہار منہ، صبح اٹھتے ہی، صبح کے وقت کم از کم آپ 10 یا 15 منٹ تک چہل قدمی ضرور کریں، آہستہ آہستہ چلیں، اگر تیز چل سکتے ہیں تو تیز چلیں۔ یہ عمل بالکل نہ بھولیں، بے شمار بیماریوں کا علاج ہے۔ 10-15 منٹ واک کیا کریں، چلا کریں تیز تیز، تو دیکھیں اس کا رزلٹ، انشاءاللہ وزن اور پیٹ کم ہو جائے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔